जब तक तुम बेड पे पड़े रहोगे तुमने ठीक नहीं होना है, बाहर निकलो फिरो। तो लिहाजा अब बाहर निकले तो हम हाजिर हो गए। आप हाजिर हो गए, आप जहांगीर, अतीक, आप तीनों वो लोग हैं जिनको मैं रोज़ अव्वल से लेकर आज तक अपने दोस्त भाई समझता हूँ। सर थैंक यू। मरवा साहब ये बताइएगा कि पार्टी में जो आपके मुखालफीन हैं आपकी बीमारी पर भी मजाक बनाते हैं, क्या वजह है सर? मेरे खिलाफ इतने प्रोपेगंडे हो गए, हर बोहतान, हर झूठ, हर इल्ज़ाम दरा गया। अब अल्हम्दुलिल्लाह इतने इल्ज़ाम दरे गए कि हम इल्ज़ाम प्रूफ हो गए। अब न इल्ज़ामात की परवाह है, न प्रोपेगंडों की परवाह है। और यकीन करें, मैंने सोशल मीडिया पे प्रोपेगंडे के ये मकरूह चेहरा भी देखा। यानी बीमारी के दौरान किसी ने ये भी खबर डाल दी कि इनकी वालदा भी फौत हो गई है। अनफॉर्चुनेटली। और मैं वहाँ पे यकीन करें कि मैं उठ नहीं पा रहा था। यानी मैं ज़िंदगी में पहली दफ़ा बीमार हुआ हूँ। आप नहीं थे, हमने देखा। मेरा ख्याल नहीं है एहतजाज फ्लॉप हुआ है, ये मैं आपकी करेक्शन कर दूँ। देखिए, असल बात ये है कि पूरी दुनिया को पता चला कि इमरान खान की रिहाई के लिए पाकिस्तानी कौम निकली। पूरी दुनिया ने देखा कितने हज़ारों कंटेनर जो हैं सड़कों पे, रास्तों पे लगाए गए, शाहराएँ काटी गई, मोटरवेज जो हैं उन में गड़े खोदे गए। जिस तरह बेदर्दी और बेरहमी और ज़ालिमाना अंदाज में शेलिंग की गई, मार दाड़ की गई, हत्ता कि फ़ौज को बुलाया गया, ये कोई मामूली कामयाबी तो नहीं है। और इसके बावजूद वर्कर डटे रहे, 2 दिन तक ये लड़ते रहे। और लड़ते क्या रहे, अपना बचाव करते रहे। सिर्फ और सिर्फ ये एक ख्वाहिश थी कि हम डी चौक पे पूरा मन धरना दें। वेयर इज योर लीडरशिप, कहाँ थी? लीडरशिप के हवाले से क्या पॉलिसी थी, क्या पॉलिसी थी, सुने क्यों नहीं आई, मुझे इसका कोई इल्म नहीं है। न मेरा किसी से राब्ता हुआ है, न किसी से मैंने ये जानने की कोशिश की है। अलबत्ता इसकी मैं तायीद ज़रूर करता हूँ कि पूरी लीडरशिप को होना चाहिए था। ये जो शेव बड़ी है, इसको मैं थोड़ा और भी बढ़ाने का इरादा है, लेकिन मूडी आदमी हूँ, अगर जी में आ गया कि उस तरह ही पैर दूँ तो पैर भी सकता हूँ। अच्छा। बहरहाल दाढ़ी जो है ना, ये इस्लाम में है, लेकिन दाढ़ी में इस्लाम नहीं है। मौलाना इंसान अच्छा बना ले, बड़ी बात है, दाढ़ी हो या ना हो। सर ये बताइएगा, इतने तवील बीमारी और कहा जा रहा है कि आप पहली बार इतने बीमार हुए, हम आपकी इयादत भी करने आए, आपकी काफ़ी तबीयत ख़राब थी, आपसे उठा नहीं जा रहा था, सडनली हुआ क्या सर? उनके हवाले से बड़ी कैंपेन अब चल रही है पूरी सोशल मीडिया पे, उसको मोरिद इल्ज़ाम ठहराया जा रहा है। वर्कर्स को ये भी तो इल्म होना चाहिए ना कि अली अमीन न होता तो ये 3 एहतजाजों की क़ियादत तो उसने की ना। लाहौर गया, पिंडी गया, इधर धरना, तमाम सवाबी का जलसा, और ये तमाम अखराजात वो खुद उठा रहा है, कोई उसको सपोर्ट नहीं कर रहा है। और वो उसको अब माइनस कर रहे, तो इनमें से कोई और हो सकता था जो इतनी नहज पे एहतजाज को ला सकता था। क्या हुआ उनके साथ, और क्यों कर वो यहाँ से केपी हाउस चले गए, ये तो जब उनसे मेरी बात होगी, उनका बयान हमने सुना। लेकिन ये क्या कम कामयाबी है कि पूरी एहतजाज को पूरी दुनिया ने देखा, और इसका क्रेडिट तो उसको देना चाहिए। अब ऊपर से आप ये सब कुछ हमने फेस किया, ये टीयर गैस, ये सड़कें काटने, बाजावड़ में सड़कें काटी, पुल गिराए, जब मैं वहाँ पे कन्वेंशन के लिए गया था, दीर में हम पे गोलियां चलाई, वर्कर ज़ख्मी हुए। ये सारे चीज़ें हम भुगत चुके हैं, उस दौर में भुगते हैं जब पीटीआई का झंडा उठाना जो है एक गुनाह कबीरा समझा जाता था। मैं ये समझता हूँ कि ये एहतजाज जो है, ये एहतजाज से वाबस्ता लोगों का काम है, जो प्लान ए बनाए, प्लान बी बनाए, प्लान सी बनाए। आप समझते हैं कि सुने ना, अमीन खान को बार बार इस चीज़ पे उनको, क्योंकि वो एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव है, सारे अखराजात भी उस पर आप दरें, इल्ज़ाम भी उस पर दरें। अब लोग आजकल जो हैं सोशल मीडिया पे गलत और गलीज़ ज़बान भी इस्तेमाल कर रहे हैं। वर्कर्स को एहसास होना चाहिए ना, अपनी हिस्से से ज़्यादा उसने काम कर दिखाया, तो लिहाजा और किसी की जिम्मेदारी नहीं थी, और लोगों की जिम्मेदारी नहीं थी, और आ जाते ना। तो लिहाजा एहतजाज के लिए एहतजाज कमेटी होनी चाहिए,
احتجاج کے آبجیکٹیوز مقرر ہونے چاہیے, احتجاج کے لیے اسٹریٹجی ہونی چاہیے, احتجاج کے لیے موٹیویشن, سوشل میڈیا, یہ سب کچھ ہونے کے بعد احتجاج جو ہے اعلان کیا جانا چاہیے. یہ میں خان کو تجویز بھی میں نے دی تھی, خان اگری بھی کر گیا تھا. مجھے اس کا اللہ غریق رحمت کریں, اور مجھے علم نہیں ہے کہ کس طرح شہید ہوا ہے, کیا وہ تشدد سے شہید ہوا ہے یا کوئی میڈیکل بیماری کی وجہ سے ہوا ہے, مجھے اس کا علم نہیں ہے. پولیس والوں کو, رینجرز کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں, اور پنجاب پولیس والوں کو بھی, یہ جنگ جو ہے نا, یہ جو لوگ نکل رہے ہیں پاکستان کے عوام خان کے لیے, اپنے بنیادی حقوق ایکسرسائز کرنے کے لیے, انہوں نے کیا بگاڑا ہے؟ کسی پولیس والے کے ساتھ کوئی زیادتی کی ہو, کوئی پولیس پہ کوئی تشدد کیا ہو, کیوں بار بار آپ لوگ آ کے لوگوں سے یہ حق چھین رہے ہیں؟ آپ قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے کیوں اپنے اختیارات ایکسرسائز نہیں کر؟ کس قانون نے آپ کو یہ اختیار دیا ہے؟ فوج کے پاس بھی یہ اختیار نہیں ہے کہ پاکستانیوں پہ گولی چلائے, پولیس کے پاس اختیار نہیں ہے, حتیٰ کہ صرف اس وقت گولی چلائی جا سکتی ہے جب کوئی پولیس پہ گولی چلائے, لیکن بلا اشتعال نہ کسی کے پاس کوئی پتھر ہے نہ لاٹھی ہے, آپ لگی ہوئی ہیں, ٹیئر گیس مار رہے ہیں, ربڑ کی گولیاں مار رہے ہیں, شیلوں پہ شیل ہے, اور پھر آپ نے گولیاں بھی مار دی. یہ آج آپ کے سی ایم انٹیریئر منسٹر کے ساتھ بیٹھے بڑی گپ شپ ہو رہی تھی, 72 گھنٹہ نہیں گزرا سر, بریسٹر صاحب جماعت نہیں ہے پی ٹی ایم کا جرگہ, میں اس کی تائید کرتا ہوں. آپ کے وزیر اطلاعات کے دیکھیں, میں ان کی اپنی پالیسی ہوگی, میں ان کو میں اپنے مافیو ضمیر بتا رہا ہوں. پی ٹی ایم جو ہیں, ان پہ جو فائر ہوا ہے, ان کے ورکرز پہ گولیاں چلی ہیں, جو ان کو جرگے سے روکا جا رہا ہے, کیوں بھائی, کیوں یہ ہو رہا ہے؟ آپ کیوں لوگوں کو جرگہ کے انعقاد میں رکاوٹیں ڈال رہے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ تمام لوگوں کو اس جرگے میں جوک در جوک شرکت کرنی چاہیے. میری صحت نے اجازت دی, مجھے بھی انویٹیشن آیا ہے, تو شاید میں بھی چلا جاؤں. اور صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ جو فوجی آپریشن ہے وہ بھی کمپرومائز ہے. نہیں, کمپرومائز نہیں ہے, لیکن صوبائی حکومت پی ٹی ایم کے حوالے سے ایک چیز, اگر میں گیا وہاں پہ, یہ نہ کرو یار, آرام سے بیٹھو. پی ٹی ایم کو ایک چیز سامنے رکھنی چاہیے. میری خواہش ہے کہ پی ٹی ایم کے ورکرز کے پاس اگر میں گیا تو میں ان کو کہوں گا, پاکستان ہے تو ہم سب ہیں. اینٹی پاکستان سلوگن جو ہیں وہ کسی صورت میں, ابھی میں نے کہیں پہ دیکھا, منظور پشتون کی آواز میں شاید یہ تھا کہ پاکستان کو برا بلا کہنا. میں کسی طور جو ہیں کسی پاکستانی کو, کسی پاکستانی سیاسی جماعت کو یہ حق دینا مناسب نہیں سمجھتا ہوں کہ وہ پاکستان کو گالی دے. پی ٹی ایم کے لوگ جو ہیں, جو ان کا کاز ہیں, یہ فوجی آپریشن, یہ ظلم و جبر, اس کی میں مکمل تائید کرتا ہوں. اپنی اسٹریٹجی میں وہ یہ ضرور سمجھ لیں کہ ہمیں دنیا کی کوئی طاقت جو ہے سروائیو کرنے سے نہیں بچا سکتی ہیں اگر ہم پاکستان کے مخالف ہو جائے. صوبائی حکومت کیوں نہیں الاؤ کر رہی سر؟ آپ کی کے پی کے میں آتا ہے نا خیبر, آپ تو ان لوگوں کے حق میں ہیں. صوبائی حکومت, یہ مرکز میں یہاں جو فیصلے ہوئے, نوٹیفیکیشن ہوا پی ٹی ایم کو, لیکن پی ٹی ایم تو بنیادی طور پہ ابھی بطور پارٹی رجسٹر ہی نہیں ہوئی ہے, تو لہذا وہ کون سی پارٹی جو ہے, وہ تو بھی ایک تحریک ہے. اور ایک وقت میں علی وزیر اور منظور پشتین سے میں نے پوچھا کہ بھائی آپ پارلیمانی سیاست میں کیوں نہیں آ رہے ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں, جب مناسب وقت آئے گا تو ہم پارلیمانی پالیٹکس کریں گے. اینی ہاؤ, میں ان دونوں افراد کے لیے, میں ان کا وکیل بھی رہا ہوں, اور ان دونوں کے لیے میں بہت ہی زیادہ محبت اپنے دل میں رکھتا ہوں, احترام رکھتا ہوں. بڑے جینون لیڈرشپ ہے یہ پشتونوں کی, اور یہ جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے, مجھے نے ان کا بیان نہیں دیکھا ہے, اور ہو سکتا ہے پروونشل گورنمنٹ جب پولیس گئی تھی تو یہ پروونشل گورنمنٹ کا فیصلہ ہوگا, تو پروونشل لوگوں کی جانیں چلی گئی, تو یہ میں نے اس کی مذمت کی ہے. آپ جا رہے پی ٹی ایم کے جرگے میں؟ مجھے انویٹیشن دی ہے, میں دیکھتا ہوں کہ میری صحت اجازت دیتی ہے تو میں ان کے اس جرگے میں. مولانا صاحب آخری سوال ہے, انٹیریئر منسٹر پی سی بی کے چیئرمین بھی ہیں پاکستان میں, ویسے یہ تجربے بہت سارے ہوئے نا. معین قریشی چل گیا تھا, وہ جو مشرف صاحب لائے تھے, وہ جو فائنانس شوکت عزیز صاحب چل گئے, یہ منسٹر فائنانس آئے ہوئے ہیں. پاکستانی شہریت نہیں تھی,
جس دن پاکستان آئے ایئرپورٹ میں ان کو شناختی کارڈ بنا کے دیا گیا اور پاسپورٹ بنا کے دیا گیا. تو لہذا یہ بھی ایک وقت ہے، گزر جائے گا. کاف بنا لی گئی، کاف لیگ بنا لی گئی. مشرف صاحب کے دور میں یہ چیز فوجیوں کی ماننی پڑے گی. مشرف نے بڑی صحیح اسیسمنٹ کی تھی افتخار چودھری کی. غلطی تھی ہماری لیگل فریٹرنیٹی کی کہ اس آدمی کا ساتھ دیا. اور میرا خیال ہے اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ریفرنس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف آیا تھا، ہمدردیاں اس وقت ہماری ان کے ساتھ تھی. اب یہ یہ سمجھتے تو ہیں حامد خان صاحب نے بھی کہا میں نے غلطی کی ہے، عمران خان نہیں، کے اب ہم یہ کھڑی ہے۔ سمجھتے ہیں، دیکھیں وہ باجوہ کا فیصلہ تھا اور پہلا مشرف کا فیصلہ تھا. تو بہرحال یہ ان کی